बाइपोलर डिसऑर्डर इनहेरिटेंस में नहीं होता, बाइपोलर इनहेरिटेंस में होता है, डिसऑर्डर इनहेरिटेंस में नहीं होता। जैसे ये सड़कों पे ट्रैफिक प्लान की जाती है, ट्रैफिक जैम प्लान नहीं किया जाता। आपने जितनी भी सड़कों पे प्लानिंग देखी है वो ट्रैफिक को रवां दवां रखने के लिए होती है। तमाम की तमाम प्लानिंग जो सड़कों की जाती है वो इस सोच को जहन में रख के की जाती है कि कहीं ट्रैफिक रुकने ना पाए, ये चलती रहे। लेकिन इसके बावजूद कभी कभी आप देखते हैं कि ट्रैफिक रुक जाती है। ट्रैफिक किस वजह से रुकती है? सड़कों पे ट्रैफिक किस वजह से रुकती है? कोई वायलेशन करता है, कोई मिसमैनेजमेंट होती है, तो ट्रैफिक सड़कों पे जैम हो जाती है, रुक जाती है और आप दुखी हो जाते हैं, आप तंग हो जाते हैं। इसको हम ट्रैफिक डिसऑर्डर कहते हैं। और उसके बाद एक सार्जेंट आता है, चंद पुलिस वाले आते हैं और लोग भी कुछ समझ करते हैं, तो फिर रास्ता थोड़ी देर में क्लियर हो जाता है और घंटे बाद वो सड़क फिर सही रवां दवां होती है। तो बाइपोलर डिसऑर्डर और बाइपोलर में फ़र्क है। बाइपोलर आला दिमाग को कहा जाता है। बाइपोलर ऐसे दिमाग को कहा जाता है कि जो उन बातों को सोच सकता है जो पहले राइज नहीं है, नई बातों को सोच सकता है, अजनबी बातों को सोच सकता है, आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग कर सकता है। जो लोग चीज़ें ईजाद करते हैं, जो लोग सॉल्यूशंस निकालते हैं, जो लोग इस दुनिया में जो चहल पहल है, जो रौनक है नज़र आती है, उसके ज़िम्मेदार हैं, ये सब बाइपोलर होते हैं। और ये सोसाइटी में 4-5% लोग होते हैं, 4-5% लोग होते हैं जो नुमायाँ लोग होते हैं, जो हाई अचीवर्स होते हैं, इनको बाइपोलर कहते हैं। अगर ये अपना ख्याल ना रखें तो इनके जो हालात हो जाते हैं वो ख़राब हो जाते हैं और इस वजह से हम कहते हैं कि वो बाइपोलर यानी जब तक वो बाइपोलर होते हैं किसी को कोई पता नहीं होता, लेकिन जब बाइपोलर डिसऑर्डर होता है तो उनको पता चलता है कि अच्छा है की बीमारी है। तो सबसे पहली बात यह है कि लोगों को पता होना चाहिए कि बाइपोलर कौन है। जैसे कोई मुझे कहता है कि मेरा बच्चा अव्वल आता है, वो 100% नंबर लेता है या उसने ग्रेड लिए हैं, ए ग्रेड लिए, तो मैं उन्हें कहता हूँ कि इट्स नॉट ए गुड न्यूज़, इसका ध्यान रखिएगा, इसका ख्याल रखिएगा, ये मामलात ख़राबी की तरफ भी जा सकते हैं। तो पता होना चाहिए कि कौन किस कैटेगरी में बिलोंग करता है। जैसे मुर्गियाँ होती हैं ना, तो मुर्गियों 2 किस्में हैं। एक वो मुर्गियाँ होती हैं जो कि दूसरों को ठूंगे मारती हैं, एक वो मुर्गियाँ होती हैं जो ठूंगे खाती हैं। जो ठूंगे मारती हैं उनको हम कहते हैं रेड जोन चिकन, रेड जोन चिकन। और मुर्गियों की दुनिया में, पोल्ट्री की दुनिया में बड़ी रिसर्च हुई कि ये कुछ मुर्गियाँ दूसरी मुर्गियों को ठूंगे क्यों मारती हैं। लेकिन एक और फैक्ट भी है कि जो ठूंगे मारती हैं वो अंडे बहुत देती हैं। ये एक हैरत अंगेज़ बात है। अब उनकी एक क्वालिटी है कि वो अंडे बहुत देती हैं और दूसरी बात है कि वो ठूंगे बहुत मारती हैं। तो मुझे बताइए कि मुआशरे में जो हाई अचीवर्स हैं, क्या उनके अंदर भी ठूंगे मारने का रुझान ज़्यादा नहीं होता? वो चुंडियाँ बढ़ दें। मतलब है कि ये वो कैटेगरी है कि जिसका जो दिमाग है वो ज़्यादा काम करता है और आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग करता है। सेंसिटिव का लफ्ज़ आम पब्लिक का लफ्ज़ है, ये साइंसी लफ्ज़ नहीं है जिसे सेंसिटिव कहा जाता है। इंसानों को सेंसिटिव होना चाहिए। सेंसिटिव का मतलब है कि आपको पता चल जाए, अगर आप कोई आवाज़ सुनने वाली है और वो सुन लेते हैं तो आप सेंसिटिव हैं। अगर कोई चीज़ देखने वाली है और आप देख लेते हैं तो इसका मतलब है कि आप सेंसिटिव हैं। लेकिन एक बच्चा है जो कि बहुत लाइक फाइक है, स्कूल में अव्वल आता है और उसके बाद वो रात को आराम नहीं करता, रात को 3 बजे तक जागता रहता है और सुबह वो फिर उठ के स्कूल चला जाता है, तो उस एनर्जी के साथ जो टीन एज में होती है कुछ दिन ये मामला चलता रहता है। लेकिन आखिरकार अगर कोई नींद पूरी नहीं करेगा तो उसको मसाइल होंगे, उसके अंदर चिड़चिड़ापन आएगा, उसके अंदर चिड़चिड़ापन आएगा तो उसके ताल्लुकात ख़राब होंगे। सबसे पहले ताल्लुकात माँ बाप के साथ ख़राब होंगे।
کیونکہ ماں باپ دیکھیں گے کہ کوئی وہ وائلیشن کر رہا ہے تو دیکھنے والی بات یہ ہے کہ اپنے بچے کو پہچاننا کہ وہ بائی پولر ہے کہ نہیں. اگر وہ بائی پولر ہے تو آپ کو اس کے اوپر زیادہ تعلیم و تربیت کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. ایسا تو عام لوگ ہوتے ہیں, ہر گھر میں بچے ہوتے ہیں, ایک ہی گھر میں بچے ہوتے ہیں, کیونکہ بچوں کی جو جینز ہیں ننہال اور ددہال سے آ رہی ہوتی ہیں اور وہ ایک دوسرے سے مماثلت نہیں بھی رکھتی. تو کئی بچے ہیں کہ وہ بہت برا مناتے ہیں, کئی بچے برا نہیں. یہ سینسٹیوٹی, یعنی یہ کہنا کہ فلاں بہت حساس ہے, فلاں بہت سینسٹیو ہے, ایسا تو ہونا ہی چاہیے. ہر ایک کو سینسٹیو. مجھے یہ بتائیے کہ جو سنار کا ترازو ہوتا ہے وہ سینسٹیو ہوتا ہے, باقی کسی لکڑی کے ٹال کا جو ترازو ہوتا ہے وہ سینسٹیو نہیں ہوتا, اس میں 2-4 کلو ادھر ادھر بھی ہو جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اوور کچھ نہیں ہوتی, سینسٹیوٹی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, اس میں اوور والی بات کوئی نہیں. اور جو بندہ پہلے ہی شیم میں ہے, اگر اس کے اوپر کرٹیسزم کیا جائے گا تو وہ شیم سپائرل میں چلا جائے گا. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کسی کی پرورش ایسے ماحول میں ہوئی ہے جہاں بےزتی ہوتی ہے, یا کسی کی پرورش ایسے ماحول میں ہوئی ہے جہاں عزت افزائی ہوتی ہے, جہاں آپ بات چیت کرتے ہیں, جو ہم عام طور پر یہاں سب کچھ بار بار بات بتاتے رہتے ہیں کہ جب آپ آپس میں بات چیت کرتے ہیں اور کہیں گلا شکوہ ہوتا ہے, کوئی آپ رنج کا اظہار کرتے ہیں یا سرزنش کرتے ہیں یا ڈانٹتے ہیں, تو آپ کا جو سامنے پیارا ہے اس کے موڈ پہ برے اثرات آپ کو نظر آنے لگتے ہیں. اور آپ اس کے چہرے کے اوپر اگر غور کریں تو جو اس کے اوپر برے اثرات ہیں ان کو آپ گیج کرتے رہیں اور اس پوائنٹ کو سمجھ لیں کہ جہاں اب آپ نے مزید کوئی ایسی بات نہیں کرنی جو کہ اس کو بری لگے, نمبر 1. پلس جتنا کا آپ نے اس کا موریل ڈاؤن کیا ہے یا جتنا اس کو رنج پہنچایا ہے ایک جائز بات کر کے بھی, اس کو انڈو کرنا ہے. اور وہ زیادہ مشکل نہیں ہے, کیونکہ اگر آپ 1 منٹ کے نظریے کو ذہن میں رکھیں کہ آپ نے کسی پہ آدھے منٹ سے زیادہ تنقید نہیں کرنی, آدھے منٹ سے زیادہ کسی کے ساتھ گلا شکوہ نہیں کرنا, آدھے منٹ سے زیادہ تجزیہ نہیں کرنا کسی کا, کیونکہ یہ آدھا منٹ بہت ہوتا ہے. اور اس کے بعد آپ نے جذبات بتانے ہیں اور پھر آپ نے رک جانا ہے اور جذباتی یو ٹرن لینا ہے, اور آپ نے بتانا ہے کہ اس ایک بات کے علاوہ, اس ایک شکایت کے علاوہ یا اس ایک گلے شکوے کے علاوہ اور کوئی مسئلہ نہیں. پھر ریٹریٹ کرنا ہے کہ آپ کے ساتھ میرا جو رشتہ ہے باپ بیٹے کا یا بھائی کا یا بیوی کا یا خاوند کا, آپ نے بتانا ہے کہ تم میرے پیارے بیٹے ہو, میرا اثاثہ ہو, اور میں تمہیں بہت پیار کرتا ہوں. اور یہی کرتے کرتے آپ کندھے پہ ہاتھ رکھ کے ذرا اپنی طرف کرتے ہیں اور آپ اسے گلے لگا لیتے ہیں. تو وہ جو پہلے 30 سیکنڈ میں آپ نے کہا تھا کہ آپ نے کہا تھا کہ میں 8 بجے گھر آ جاؤں گا اور اب آپ 12 بجے گھر آئے ہیں, تو یہ مجھے بہت برا لگا ہے, یہ چیز مجھے بڑی تکلیف دیتی ہے. تو اس سے اگلے کا جو موریل ڈاؤن ہوا تھا تو باقی کے آدھے منٹ میں وہ موریل ٹھیک ہو جائے گا. لیکن اگر آپ اپنی بات کر کے دروازے سے باہر نکل جاتے ہیں اور بیٹا اپنے کمرے میں چلا جاتا ہے, اور صبح ناشتے پہ آپ دونوں کی کوشش ہوگی کہ ایک دوسرے کا سامنا نہ ہو, دوریاں بڑھیں گی. اور گھروں میں لوگ بعض اوقات کمرے سے نکلتے ہیں تو دیکھ لیتے ہیں کہ کوئی کوریڈور میں تو نہیں ہے کوئی بھائی یا والد یا والدہ یا کوئی رشتہ دار, اور وہ دیکھ بھال کے تو زیادہ تر وہ ان کو کام ملازموں سے ہی پڑتا ہے, کیونکہ ان گھروں میں آپ کو ملازم ناشتہ دیتے ہیں یا ملازم کپڑے استری کر کے دیتے ہیں یا آپ کی ضرورتیں پوری کرتے ہیں جو ذرا ویل آف گھرانے ہوتے ہیں. تو جہاں 2 4 6 ملازم ہوں اور گھر کے افراد 1 2 ہوں, وہاں ایک دوسرے کے ساتھ ملاقات کی کوئی خاص ضرورت محسوس نہیں ہوتی. لیکن ہماری جذباتی محتاجی, ہماری ہر قسم کی محتاجیاں کم ہو سکتی ہیں اور ہوتی ہیں, لیکن جذباتی محتاجی ہماری کم نہیں ہوتی, وہ بڑھتی چلی جاتی ہے. قدرت کا قانون ہے. اور ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہماری جذباتی محتاجی والدین کے ساتھ اور بیوی بچوں کے ساتھ کافی زیادہ ہوتی ہے, چاہے ہم امیر ہو جائیں, چاہے ہم بہت مشہور ہو جائیں, چاہے ہم بہت عزت کے ڈنکے بجائیں, چاہے ہم مسکولرلی بہت طاقتور ہوں, چاہے ہمارے پاس بہت اسلحہ ہو.
لیکن جذباتی محتاجی جو ہے وہ ہوتی ہے، اور اس کو ہم اکنالج نہیں کرتے. آہستہ آہستہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں بن مانگے ہماری جذباتی ضروریات مل جائیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں. بعض اوقات ہمیں اپنی جذباتی ضروریات کا اظہار کرنا پڑتا ہے.